कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार के अहाता में वाक़े ईवान नवादरात, जहाँ पर बाबा कौम के इस्तेमाल में रहने वाली हर चीज़ मौजूद है। ये ईवान नवादरात कायद आज़म किसने तामीर करवाया और किस तरह से ये तमाम अशिया इनको एक जगह महफूज किया गया, आइए आपकी उस अजीम इंसान से मुलाकात भी करवाते हैं। ईवान नवादरात कायद आज़म यानी कायद म्यूज़ियम को हाजी मोहम्मद हनीफ़ तैयब साहब ने 1988 में तामीर करवाया था। उस वक़्त हाजी मोहम्मद हनीफ़ तैयब साहब वफाकी वज़ीर थे। ये तख्ती भी इनके नाम से लगी हुई है और हमारी खुशकिस्मती है कि हाजी मोहम्मद हनीफ़ तैयब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब। मोस्ट वेलकम, अल्लाह खुश रखे। कैसे हैं आप? लाइए जी देखिए अपने कायद आज़म के आप नवादरात। हम यही बता रहे थे कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना समेत वो तमाम लोग जिन्होंने इस कौम को आज़ादी दी एक तरफ, और दूसरी जानब बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो आज तक बिलखुसूस हमारे अदारे हो गए कि जो आज तक इस वतन का दफा भी कर रहे हैं, और आप जैसे लोग कि जिन्होंने कायद के इस्तेमाल में रहने वाली तमाम अशिया को महफूज किया। जैसे ही आप म्यूज़ियम के अंदर दाखिल होते हैं तो आपको लेफ़्ट साइड पर कायद के इस्तेमाल में रहने वाली गाड़ी नज़र आती है और राइट साइड पर आपको कायद के रहने वाले इस्तेमाल में तमाम क्लोथ एंड शूज़ नज़र आते हैं। अच्छा हाजी साहब बताइएगा कि माशाल्लाह 1988 में ये कैसे आइडिया आया और फिर इतना मुश्किल था कि कायद के इस्तेमाल में पहले तो उन चीज़ों को आइडेंटिफाई करना, ढूंढना और फिर उनको एक जगह महफूज करना। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से 1985 से 85 में जब यहाँ से मैं कौमी असम्बली का मेंबर मुंतखब हुआ तो मैं देखता रहता था कि कायद आज़म के तमाम अशिया जो हैं वो गोदाम में रखी हुई हैं, म्यूज़ियम नहीं बनाया है, और इसी तरह से ये धूल मिट्टी उड़ती थी, बाग नहीं था। तो मेरे जहन में था, तो मैंने पहले तो इसकी मीटिंग की सदारत की। मेरी सदारत करते वक्त इसका नाम था QMF, तो मैंने कहा IMF के तर्ज पे इसका नाम QMF क्यों रखा है? बोला सर पुराना चला रहा है। मैंने कहा नहीं, मैं वर्कर आदमी हूँ, मैं क्रिटिकल नहीं आदमी हूँ, क्रिटिक्स नहीं करता, तजवीज़ देता हूँ कि इसका नाम रखें कायद आज़म मज़ार मैनेजमेंट बोर्ड। तो अल्हम्दुलिल्लाह 87 से इसका ये नाम चला रहा, QMF ख़त्म हो चुका है। 23 मार्च 88 को मुझे सादत हासिल हुई कि म्यूज़ियम का इफ्तिताह भी करूं। लाखों लोग सालाना, अब तक लखूखा लोग आकर के स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी के और पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले आकर इसको देख चुके हैं। और कायद आज़म की जैसे आपने कहा कि कलम से लेकर के कार तक सब चीज़ें महफूज हैं कि यूं दी हमें आज़ादी के दुनिया हुई हैरान, ऐ कायद आज़म तेरा एहसान है एहसान। मसलन ये शेरवानी कुर्ते शलवार, वो उनकी सूट में लिबास है इनका, ये पुराने इनके लिबास हैं। और इसी तरह से ये कायद आज़म के भाई थे। इसकी तस्वीर भी जनरली हमारी स्कूल कॉलेज के कोर्स में नहीं मिलेगी, ये ज़्यादती है, तो इस तरह करना चाहिए। मोहम्मद अली जिन्ना साहब, फिर ये उनके वालिद साहब हैं जिन्ना पूजा पूंजा एक कास्ट है, तो ये थे। फिर उन्होंने बैरिस्टर के तौर पर जो पहने हुए कोट सूट हैं, ये जो चीज़ें लगी हुई नीचे, ये उनके कॉलर्स पर इधर उधर या इस तरफ बीच में लगी हुई हैं, ये यहाँ पर चीज़ें रखी हुई हैं। अच्छा ये तमाम अशिया हाजी साहब आपने टोटल में से अगर देखें तो 1988 में सब कुछ आपने उसी वक्त ही कलेक्ट कर लिया या फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम आगे बढ़ता है? तो डिसाइड करते ही विदिन 6 मंथ्स इसका इफ्तिताह भी हो गया था। अच्छा। अगर काम करना है तो देर किस बात की? जब पैसा कायद आज़म के म्यूज़ियम के लिए मौजूद है तो हम देर क्यों करें? मतलब हमने डिसाइड किया और 6 महीने में इसका इफ्तिताह हो गया। अच्छा जी आगे बढ़ते हैं। और हाजी साहब आज हमारे साथ खुसूसी तौर पर जूते हैं, और कायद आज़म जिस जूते को, मसलन इस जूते को पहनकर छोटे प्लेन से उतर रहे हैं तो वही प्लेन ही नीचे लगा हुआ है। अच्छा। इनके हाथ में जो सोटी है ना, डंडी, ये डंडी यहाँ लगी हुई है। अच्छा यानी पीछे जिस तरह की तस्वीर है, तस्वीर में रेलिवेंट चीज़ें नीचे रखी और मुख्तलिफ वक्त औकात में ये जूते जो पहनते थे
وہ بھی اسٹور کر کے رکھے ہوئے ہیں. اچھا اگر آپ ویورز دیکھیں تو قائد کی جو کلیکشن تھی، یعنی یہ جو شوز ہمیں نظر آ رہے ہیں یہ آج بھی یہ ڈیزائن کے طور پر استعمال ہو رہے ہیں. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ قائد کا حاجی صاحب ایک بڑا معیار تھا، ویژن بہت کلیئر، بہت بڑا تھا. آخر دنیا کے مانے ہوئے بیرسٹرز میں سے تھے. ان کو وکالت کے لیے دوسرے ملک اپنے ملک میں بلاتے تھے. ہی واز اے گریٹ مین، ہی واز اے ویژنری مین. لیکن افسوس کہ ان کی تعلیم اسکول، کالج اور یونیورسٹی میں نہیں پڑھائی جاتی. بالکل ایسے ہی ہے. یہ دکھ کی بات ہے. یہ فرنیچر ہے. یہ ان کا چھوٹا سا کسی کو انٹرویو دینے کا جگہ تھی. ایک دو آدمیوں سے ملاقات کرنی ہو یا بی بی سی کا انٹرویو دیا تھا تو یہیں بیٹھ کر کے انہوں نے اس پر بیٹھے تھے. اس فرنیچر پر بیٹھ کر، اس فرنیچر پہ بیٹھے تھے. اس کا کیا کہ بڑے روم میں انٹرویو دینے میں ڈیفیکلٹی ہوتی ہے، چھوٹے سے روم میں ڈیفیکلٹی نہیں ہوتی ہے. نہیں، یہ ان کا ڈائننگ ٹیبل تھا. آپ اندازہ لگائیں کہ ان کا ڈائننگ ٹیبل 1947-48 یا اس سے پہلے کتنا معیاری تھا. وہ یہاں بیٹھ کے اپنے احباب کے ساتھ میٹنگ جو کرنی تھی وہ یہاں کرتے تھے. پیچھے ان کی تصویریں ہیں. محترمہ فاطمہ جناح بھی ہیں، ادھر بھی محترمہ فاطمہ جناح بھی ہیں، اور اس طرح سے ان کی بہن کی تصویر بھی ہے، ان کی بیوی کی تصویر بھی ہے جس کا جلدی انتقال ہو گیا تھا. یہ تمام چیزیں جو ہیں سجا کے رکھنے کا اللہ تعالیٰ نے مجھے جو صحرا دیا اس پہ میں اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے. ایسے ہی ان کا شوق تھا شکار کا، تو اس کے لیے جو ضروری اشیاء ہوتی ہیں یہ اس پورشن میں رکھی گئی ہیں. اچھا، یہاں پر اسٹیک اور یہ آگے رائفلز وغیرہ ہیں. رائفلز وغیرہ، شکار کا شوق تھا. ان کی بیوی کے انتقال کے بعد وہ سنگل بیڈ کے اس طرح سادہ کمرے میں رہتے تھے. تو ان کا یہ بیڈ روم ہے. آپ اس کی سادگی دیکھیے کس طرح سے ہمارے قائد نے زندگی گزاری. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی سادگی. ہمیں اس ملک میں اقتدار میں مال لوٹنے کے لیے نہیں بنایا جاتا. قائد اعظم سے پوچھا گیا کہ پہلی کابینہ کی میٹنگ ہے تو کیا کیا چیزیں کھانے کے لیے بنائی جائیں. تو انہوں نے کہا وزراء کھانا کھا کے گھر سے نہیں آئیں گے. بولا کھانا کھا کر تو آئیں گے. بولا کھانا کھا کر آئیں، یہاں صرف چائے پلا دیجیے گا اور پھر واپس جا کر کھانا گھر پہ کھا لیں. یہ سمپلسٹی اب ختم ہو چکی ہے. یہ کیا مختلف چیزیں تحفے میں تحائف وغیرہ تحائف دیے گئے. یہ تحائف انہوں نے ہمارے ملک کے لیے چھوڑ دیے. تحائف خرید لینے کا چکر کچھ نہیں تھا، سمجھے نا. لیکن یہ چیزیں چھوڑیں. یہ ان کو سپاس نامے جو دیے گئے، یہ ان کی شان میں جو نظم لکھی گئیں، یہ تمام چیزیں یہاں موجود ہیں. اور اس کے ساتھ ان کے بڑے قریب ساتھی سردار عبدالرب نشتر جو نعت گو شاعر بھی تھے، یہ ساتھ میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس تصویر میں زیادہ تر ان کے ساتھ ان کے رفقا بیٹھے ہوئے ہیں. نوابزادہ لیاقت علی خان کی بھی ابھی تصویر آ جائے گی. تو اس طرح سے ہے. اور جب جنازہ ہوا تھا، یہ گاندھی صاحب کے ساتھ بھی ہے گاندھی تصویر. کے ساتھ بھی تصویر ہے. جنازہ ہوا تو لوگ افسردہ ہیں، رو رہی ہیں، بچیاں اور عورتیں رو رہی ہیں اور ان کا جنازہ لایا جا رہا ہے. اور اس طرح سے سادگی کے ساتھ وہ اللہ کو پیارے ہو گئے. سب سے لاسٹ پر آپ کو قائد کے استعمال میں رہنے والی وہ گاڑیاں دکھائیں گے. یقیناً آپ نے یہ پہلے بھی دیکھی ہوں گی، لیکن ان گاڑیوں کو یہاں پر جو ہے وہ سیو کرنا، یہاں پر محفوظ کرنا، یہ ایک بڑی بات ہے. اچھا، یہ کون سی گاڑی ہے حاجی صاحب؟ یہ کیڈیلک گاڑی ہے. بہت مہنگی اس زمانے کی گاڑی تھی، چونکہ مالی طور پر بہت مستحکم تھے، لیکن گورنمنٹ کا مال نہیں کھایا. گورنمنٹ کو تو مال دیا. یہ کیڈیلک ہے اور یہ پیکارڈ ہے. اس دونوں گاڑیوں کے، ان دونوں گاڑیوں کے پیکارڈ کے بھی استعمال سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان کا کیا مقام تھا، کیا کیلیبر تھا، کیا عظمت تھی. تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہت اجر دے گا کہ گھر بیٹھے ہوئے لاکھوں لوگوں تک آپ یہ قائد اعظم کی چیزیں پہنچائیں گی. ایک چیز صرف رہتی ہے کہ یہ وہ قرآن شریف ہیں جو تحفے میں ان کو دیے گئے تھے، اور وہ اسی طرح سے محفوظ ہیں. انگلش میں بھی ہیں، اردو میں بھی ہیں، سادہ بغیر ترجمے کے قرآن بھی ہیں.
تو تمام چیزیں جو ان کو تحفے میں دی گئیں اس کو محفوظ کر کے یہاں رکھا گیا ہے. جب آپ مزار میں داخل ہوتے ہیں تو آپ کو جو خوبصورت قائد اعظم باغ نظر آتا ہے، یعنی یہ جو آپ کو ساری خوبصورتی نظر آتی ہے، پولز بنے ہوئے ہیں، اس کا کریڈٹ بھی حاجی صاحب کو جاتا ہے. حاجی صاحب بتائیے گا کہ اس سے پہلے یہ کیسا منظر تھا؟ ہم نے تو یہی دیکھا ہے. پاکستان بننے کے 40 سال زیادہ عرصے تک یہاں دھول مٹی اڑتی تھی. محمد خان جنید جو شریف ترین پرائم منسٹرز میں سے تھے، ان کو میں نے پوچھا 25 دسمبر کو آ رہے ہیں مزار قائد؟ تو بڑا ہاں آ رہا ہوں. کیا بات کریں؟ میں نے کہا وہیں کریں گے. آ گئے، حاضری دے دی. پھر مجھے پوچھا کہ کیا بات کرنی تھی، تو میں نے یہ قائد اعظم کا جو ماربل ہے نا، یوں اس پر انگلی پھیری تو یہ انگلی مٹی سے کالی ہو گئی. تو انہوں نے کہا یہ کیوں ہو رہا ہے؟ میں نے اس سے کہ یہ کئی ایکڑ کا دھول مٹی رکھنے والا علاقہ جو ہے اس کے بیچ میں مزار ہے. بولے کیا حل ہے؟ میں نے کہا اس کو ایک بہترین باغ بنائیں، نقشہ بنائیں، باغ قائد اعظم بنائیں اور پاکستان کو باغ قائد اعظم کا تحفہ دیں.